أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عزيز طلبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شرح المدوم كتاب زكاة درس نمبر 19 میں زكاة کے جانور کی صفات بیان کی جائیں گی جو جانور زکاة میں دیے جاتے ہیں ان کی کچھ صفات ہیں ان پر گفتگو ہونے والی ہے خلاصہ مطالب میں ان چیزوں کی طرف ہم اشارہ کرتے ہیں اس میں کچھ اصطلاحات ہیں عربی لغت کے جو ہے مطالب ہیں ان کو بھی پیش کریں گے اور متعلقہ فروعات اور مسائل اور شہید ثانی کا تجزیہ اور تحلیل اور حکم مذکور کی ادلہ اور روایات بھی پیش ہوں گی اصل عبارت جو انشاءاللہ پیش ہوگی اس میں ہے لا تؤخذ الربا کچھ حیوانات ہیں کہ جن کو زکاة کے عنوان سے نہیں دیا جا سکتا ان میں سے ایک ربا ہے رے پر پیش ہے با پر شد ہے اور یا مکسورہ ہے یہ وہ حیوان ہوتا ہے جس نے تازہ بچہ جنم دیا ہو اور ابھی اس کے 15 دن نہ گزرے ہوں تو اس مدت کے اندر اس کو کہتے ہیں کہ یہ حالت نفاس میں ہوتا ہے اور یہ ایک مرض اور بیماری شمار ہوتی ہے اور شرعاً صحیح اور جائز نہیں ہے کہ مریض حیوان کو زکاة کے طور پر دیا جائے کیونکہ اس سے لینے والے کو مستحق کے زکاة کو کیا ہوتا ہے ضرر پہنچتا ہے اگرچہ مالک اس حیوان کو دینے کے لیے راضی ہو جائے کیونکہ جو چیز شریعت کے لحاظ سے مجزی اور کافی نہیں ہے تو مالک کا راضی ہونا بھی اس کو کافی نہیں بنا سکتا ہاں اگر تمام حیوانات جن پر زکاة لازم ہے جن کی زکاة نکالی جا رہی ہے انہوں نے تازہ بچے دیے ہوں تو پھر زکاة میں بھی انہی میں سے ایک دیا جا سکتا ہے اور پھر مجبور نہیں کیا جائے گا کہ وہ کوئی دوسرا حیوان خرید کر زکاة کے عنوان سے دے جیسا کہ اگر تمام مریض ہوں حیوانات تو پھر زکاة میں بھی مریض حیوان کو ہی قبول کرنا پڑتا ہے اس کے علاوہ وہ حیوان بھی زکاة میں نہیں دیا جا سکتا جو معیوب ہو جس میں کوئی عیب پایا جائے جبکہ بقیہ حیوانات وہ صحیح و سالم ہوں اور اسی طرح مریض حیوان کو بیمار حیوان کو بھی جو بھی اس کی مرض ہو وہ زکاة میں نہیں دیا جا سکتا جب بقیہ صحیح و سالم ہوں اور اسی طرح جو کافی عمر رسیدہ ہے بوڑھا جانور ہے وہ بھی زکاة میں نہیں دیا جائے گا جب بقیہ جانور وہ جوان ہوں تو یہ جناب علی خلاصہ مطالب ہے ایک حد تک اور انشاءاللہ جو بقیہ مطالب ہوں گے ان کے متعلقہ ان کو بھی پیش کیا جائے گا اور اس میں کوشش کی جائے گی کہ روایات وغیرہ کی طرف بھی اشارہ کیا جائے جو ان مطالب کے متعلقہ ہیں عبارت کو دیکھتے ہیں فرمایا ولا تؤخذ الربا بضم الراء وتشديد الباء ربا جو عربی لغت کا ایک لفظ ہے اس کا معنی ہوتا وہی الوالدۃ من الانعام عن قرب الى 15 یوما یعنی وہ ماں اور بچہ جنم دینے والا حیوان کہ جس نے ابھی قریب قریب میں بچہ جنم دیا ہے 15 دنوں کے اندر اندر اس کو زکاة کے طور پر نہیں دیا جا سکتا لا تؤخذ الربا یعنی اگر مالک تازہ بچہ جنم دینے والا حیوان زکاة میں دینا چاہتا ہے تو وہ نہیں لیا جائے گا کیوں لأنها نفساء چونکہ ان ولادت کے دنوں سے لے کر یعنی تازہ جو اس نے بچے کو جنم دیا ہے 15 دنوں تک اس کے جو ایام ہوتے ہیں وہ نفسا کے شمار ہوتے ہیں وہ ایک قسم کی مرض ہے ایک قسم کا نقص ہے فلا تجزی یا فلا تجزیو تو پھر یہ کافی نہیں ہوگا
وَإِن رَاضِيَ الْمَالِكُ، اگرچہ کہ مالک وہ حیوان زکوٰۃ میں دینے کے لیے راضی ہو جائے۔ کیونکہ بعض اوقات یہ سمجھا جاتا تھا کہ اس حیوان کو زکوٰۃ میں اس وجہ سے نہیں لیا جاتا کہ کہیں مالک کے لیے زحمت اور ضرر کا باعث نہ ہو، چونکہ اگر وہ بچہ تازہ جنم دینے والے حیوان کو لے لیا جائے گا تو اس بچے کو دودھ کون پلائے گا، پھر اس کے لیے مشکلات ہو سکتی ہیں اور وہ مر سکتا ہے یا مالک کے لیے نقصان کا باعث ہو سکتا ہے۔ لیکن شہید ثانی فرماتے ہیں کہ ربا تازہ جنم دینے والے حیوان کو اس لیے نہیں لیا جاتا چونکہ خود اس میں نقص ہے، ایک قسم کا مرض ہے، ایک قسم کی کمزوری ہے، اس وجہ سے اس کو شریعت میں نہ لینے کا حکم دیا گیا ہے۔ مالک کی طرف سے اگرچہ وہ بھی ہو سکتی تھی والد کے اس کے لیے شاید مشقت کا باعث ہو یا ضرر کا باعث ہو، لیکن یہ مالک کی طرف سے مکمل وہ وجہ نہیں ہے کہ اس کو نہ لینے کی، بلکہ خود حیوان کے اندر بھی یہ کمی کمزوری یا مرض موجود ہے، تو اس وجہ سے اس کو زکوٰۃ میں نہیں لیا جاتا۔ نعم لو كانت جمعو ربا لم يكلف غيرها، ہاں اگر کسی انسان کے پاس تمام جو حیوانات ہیں جن کی زکوٰۃ لی جا رہی ہے وہ ربا ہوں، یعنی تازہ انہوں نے بچے جنم دیے ہوں، لم یکلف غیرہا، تو اس کو تکلیف اور ذمہ داری نہیں دی جائے گی کہ ان کے علاوہ کوئی خرید کر زکوٰۃ میں ادا کرے۔ یا جمعو اب اس میں ہے کہ اگر یہ غیر منصرف ہو تو پھر تنوین نہیں آئے گی، لیکن اجمع تو غیر منصرف ہوتا ہے لیکن جمع کے بارے میں وہ یقینی نہیں ہے، تو بہرحال ربع میں تو یہاں شاد ہونی چاہیے اگر تمام جانور وہ کیا ہیں تازہ انہوں نے بچے جنم دیے ہوں، تو پھر مالک کو جو زکوٰۃ ادا کر رہا ہے کوئی دوسرا حیوان خریدنے کے لیے ذمہ داری نہیں دی جائے گی۔ وَلَا ذَاتُ الْعِوَارِ بِفَتْحِ الْعَيْنِ وَضَمِّهَا مُطْلَقُ الْعَيْبِ، اور اسی طرح عیب دار جانور بھی زکوٰۃ کے طور پر قبول نہیں کیا جائے گا اور نہیں لیا جائے گا۔ اس کو لفظ عوار پڑھتے ہیں، بِفَتْحِ الْعَيْنِ، عین پر فتح دیا جائے گا، عوار یعنی عیب کے معنی میں ہوتا ہے، وَضَمِّهَا، اور اس کو عوار بھی پڑھ سکتے ہیں اور اس کا معنی بھی عیب ہوتا ہے، بلکہ عوار بھی پڑھا جاتا ہے، یہ بھی جو ہے لغت میں موجود ہے۔ بہرحال عوار جو ہے یا عوار مطلق العیب، یہ عیب کو کہتے ہیں، یعنی عیب دار جانور جب دوسرے صحیح و سالم ہوں تو ان کو زکوٰۃ کے طور پر قبول نہیں کیا جائے گا۔ ولل مریضہ تو کئی فکانا، اور اسی طرح مریض جانور جو بیمار ہے اس میں کوئی بیماری اور مرض موجود ہے، جو بھی مرض ہو تو پھر اس کو قبول نہیں کیا جائے گا زکوٰۃ کے طور پر جب باقی وہ صحیح و سالم ہوں۔ ولل حرمت المسنت عرفا، اسی طرح بوڑھا جانور جو ہے عمر رسیدہ اور زیادہ عمر والا جو حیوان ہے وہ بھی زکوٰۃ کے طور پر قبول نہیں کیا جائے گا جب باقی حیوانات وہ کیا ہیں جوان ہوں۔ تو یہ وہ مسائل ہیں جو اس بحث میں یعنی زکوٰۃ میں دی جانے والے جانور کے حوالے سے بیان ہوئے ہیں۔ صحیح عبد الرحمن امام صادق علیہ السلام سے روایت ہے، لیس فی الاکیلت ولا فی الربا اللتی تربا اثنین ولا شات لبن ولا فحل الغنم صدقہ، یعنی جو جانور کھانے کے لیے بنایا گیا ہو، پالا گیا ہو، اور جو جانور بچوں کو یعنی تربیت کر رہا ہو، ان کو دودھ پلا رہا ہو، اور اسی طرح دودھ دینے والی جو بکری ہے، اور اسی طرح جو نر ہوتا ہے بکریوں کو لیے جفتی کرانے کے لیے، ان کو صدقہ میں نہیں لیا جائے گا، ان میں صدقہ بھی نہیں ہوتا اور صدقے میں بھی ان کو نہیں لیا جاتا۔
فسائل الأشیاء بابدہم ابواب زکاة الانعام میں یہ حدیث موجود ہے، تو اس روایت کے سارے راوی جلیل القدر ثقات ہیں. موثق ہے سماع بن مہران امام صادق علیہ السلام سے لا تؤخذ الاقولۃ والاقولۃ الکبیرۃ من الشاۃ تكون فی الغنم ولا والد ولا الکبش الفحل، یعنی وہ جانور زکات میں نہیں لیا جائے گا جو کھانے کے لیے تیار کیا گیا ہے، اور اسی طرح جس نے بچہ جنم دیا ہے، اور نہ ہی نر جو جفتی کرانے کے لیے رکھا ہوتا ہے. تو صاحب جواہر فرماتے ہیں یہ جو شہید ثانی نے فرمایا ہے، ربا تمام جانوروں میں سے بچہ جنم دینے والا جانور ہوتا ہے، ماں جانور ہوتا ہے. تو دوسری روایات میں صراحت کے ساتھ، دوسرے علماء کے ہاں صراحت کے ساتھ یہ چیز موجود نہیں ہے، بلکہ یہ ربا ہوئی بکری ہوتی ہے جس نے بچہ جنم دیا ہو، اونٹ کو، گائے کو، ان کی جو تازہ جنم دینے والے جانور ہوتے ہیں ان کو ربا نہیں کہتے. جیسا کہ بخوش سے علماء نے اس کا اعتراف کیا، چونکہ کوتب لغت میں ربا یعنی شات کے ذریعے اس کی تفسیر کی جاتی ہے، یا پھر مینڈا بھی اس میں شامل ہوتا ہے، کبھی کبھی اونٹ کو بھی شامل کرتے ہیں، لیکن جو زیادہ مشہور ہے وہ بکری کے حوالے سے ہے. اور اس کے بعد 15 دن تک جو ہے یہ ربا شمار ہوتا ہے. مجمع البحرین میں علامہ طریحی جو کہ لغت شناس ہیں، مجمع البحرین میں قرآن اور احادیث اہل بیت کی لغات پہ کام کیا گیا، بہت ہی علمی عمدہ کتاب ہے، فرمایا ہے یشات اللتی تو ربا فی البیت من الغنم لعجل اللبن، یعنی ربا وہ بکری ہوتی ہے جس کو گھر میں تربیت کی جاتی ہے تاکہ اس سے دودھ حاصل کیا جائے. وقیل ہے یشات القریبت العہد بالولادہ، اور ایک قول ہے کہ وہ بکری ہوتی ہے جس نے تازہ بچہ جنم دیا ہو. وقیل ہی الوالدۃ ما بینہ و بین 15 تا 10 یوماً، اور ایک قول ہے کہ وہ 15 دنوں تک ربا شمار ہوتی ہے. قیل بینہ و بین 20، اور ایک قول ہے کہ 20 دنوں تک. وقیل بینہ و بین 2 شہرین، اور ایک قول ہے کہ 2 مہینوں تک ربا شمار ہوتی ہے. تو ربا کی تفسیر کرنا کہ وہ کیا ہے، 2 بچوں کی وہ کیا ہے تربیت کرتی ہے یا ان کو دودھ پلاتی، جیسا کہ صحیح عبد الرحمن میں موجود ہے، کتب لغت اور کتب فقہا میں اس کے موافق نہیں ہے، مگر کاشف الغطاء میں علامہ جعفر جو کاشف الغطاء تھے انہوں نے اس میں موافقت کی ہے، اور صاحب جواہر جواہر الکلام علامہ محمد حسن نجفی نے اس کا اعتراف کیا ہے. شاید یہ راوی کی تفسیر ہو اور اسی لیے فقہا نے اس سے اعراض کیا ہے. اور جہاں تک تعلق ہے کہ اگر ساری وہ زکوٰۃ جن مال کی ادا کرنی ہے وہ ربا ہوں یعنی تازہ انہوں نے بچہ جنم دیا ہو، تو پھر ان میں سے ایک جانور جو ربا ہے اس کو قبول کیا جائے گا، کافی ہوگا، جیسا کہ بخوش علماء نے اس کی تصریح کی ہے. چونکہ اس وقت ان ادلہ میں اطلاق پایا جاتا ہے اور ان کے معارض بھی کوئی نہیں ہے، اور ایسی صورتحال سے پھر وہ دلیلیں جو کہتی ہیں کہ ربا کو زکوٰۃ کے طور پر نہ لیا جائے وہ انصراف رکھتی ہیں. اور یہاں تک عیب دار اور ذات العوار یا اوار ہے، تو یہ بھی ایک قول ہے کہ اس میں عوار بھی وہ پڑھا جاتا ہے، لغت میں موجود ہے، اور یہ ہر عیب کو کہتے ہیں، عیب دار جانور بھی اس کو زکوٰۃ کے طور پر نہیں لیا جاتا. اچھا، مرض میں بھی اسی طرح ہے کہ کوئی بھی مرض ہو، بیماری ہو، تو بیمار جانور کو جب دوسرے صحیح و سالم ہوں تو زکوٰۃ کے طور پر نہیں لیا جاتا. اور حرمہ مسنہ، حرمہ کا معنی ہے مسنہ، یعنی سن رسیدہ اور بہت زیادہ بوڑھے جانور کو بھی زکوٰۃ کے طور پر نہیں دیا جاتا. ان 3 میں جو ممنوعیت ہے یعنی ان کو زکوٰۃ کے طور پر نہیں دے سکتے، یہ مذہب اصحاب ہے یعنی شیعہ علماء و فقہا کا نظریہ ہے، بلکہ منتحل مطلب میں علامہ ہلی نے فرمایا ہے
لا يعرف فيه خلافا لصحيح محمد بن قيس عن ابي عبد الله علیہ السلام، اس میں اختلاف یا مخالف معلوم نہیں ہے، اور اس کی دلیل محمد بن قیس بجلی کی صحیح و سند روایت امام صادق علیہ السلام، لا تؤخذ حرمت ولا ذات عوار الا ان يشاء المصدق، بہت زیادہ بوڑھا جانور اور مریض جانور زکوٰۃ میں نہیں لیا جائے گا مگر صدقہ لینے والا اس پر راضی ہو، تو مریض جانور کو زکوٰۃ کے طور پر نہیں لیا جاتا، اس میں اجماع ہے، تمام فقہائے شیعہ کا اتفاق ہے، اور یہ جو محمد بن قیس باجلی کی روایت ہے وسائل الشیعہ باب ششم ابواب زکوٰۃ الانعام میں موجود ہے.